बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, आज 8 अगस्त है, 2026 है। आज के जायचे में जो सियारगान हैं उनके ऊपर मज़ीद जो बात करेंगे, उसमें पहले मैं एक बात आपसे अर्ज़ करता चलूँ दोस्तों। जैसे आप देखिए, एक मौसम आता है, उस मौसम में आप शजरकारी कर सकते हैं। आजकल उसकी सिमत में बातें आ रही हैं। इसी तरह दोस्तों, ये जो शजरकारी हम करते हैं या किसी फसल को हम काटते हैं, अगर आप गौर इसके ऊपर देखें तो ये इस वक्त सूरज जो है उसका ज़मीन से ख़ास फासला होता है। उस फासले और उस जगह से उसका मौसम बदलता है, टेम्परेचर बदलता है, तो बीज जो है वो ग्रो करते हैं। आज साइंस ने बड़ी तरक्की की है, लेकिन अगर आप इसके पीछे की हिस्ट्री देखिए तो अगर वही सूरज का जो फासला देखा गया, मापा गया, टेम्परेचर नापा गया, वो हर साल से वो वही रहा। आज जायचे में जो सियारगान की पोजीशन है वो मैंने अर्ज़ किया था कि नए पौधे उगने की सिमत में है। और ये भी मैं अर्ज़ करता चलूँ कि धोखे और फ्रॉड वाला सितारा नेपच्यून अपने पूरे चौबन के साथ, सितारों के साथ कम्युनिकेशन कर रहा है। आप ऐसे समझिए कि पाकिस्तान के जायचे में कुछ लोगों को थोड़ा हवा दी जाएगी और उसके बाद उनके नीचे से आप समझिए कि वो जो कुर्सी है वो खींच ली जाएगी। किसी का नाम नहीं लेता, लेकिन जायचे में जो नेपच्यून का असर है वो यही है। दोस्तों, नेपच्यून का ये जो किरदार है ये अज़ल से है और अब तक रहेगा। मैंने आपसे पहले भी अर्ज़ किया कि नेपच्यून जब भी रिवर्स होगा, धोखे और फ्रॉड की निशानदेही करेगा, धोखे और फ्रॉड की बातें लाएगा। जैसा मैंने आपको माजी में कहा, अभी दोहराई देता हूँ दोस्तों, धोखा और फ्रॉड जहाँ से शुरू हुआ अब वो अपने मंतकी अंजाम तक पहुँचने वाला है। आज के जायचे में दोस्तों सबसे अहम तरीन बात यह है कि जो मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि ज़ोहरा जो है वो इस धारे में शामिल हो गया है। उसकी पॉजिटिव तरीन कम्युनिकेशन जो है दोस्तों वो चाँद के साथ हो चुकी है और आज यूरेनस के साथ, प्लूटो के साथ और नेपच्यून के साथ शुरू हो चुकी है। ये जो दोस्तों जायचे में तमाम सियारगान हैं जिनमें हम सूरज को बामंज़िला एक बादशाह के या बामंज़िला एक सरदार के काउंट करते हैं, इसी तरह ज़ोहरा को हम एक औरत और नौजवान औरत को काउंट करते हैं। अब ये आप ऐसे समझिए कि जैसे कि नौजवान औरत जो है वो अब किसी जगह पे पहुंच जाएगी, उसके बाद उसकी कम्युनिकेशन होगी, मतलब एक औरत के ज़रिए आने वाले वक्त में कम्युनिकेशन की जाएगी। जायचा इस सिमत में बात कर रहा है। ज़ोहरा का इस बहुत बड़ी कम्युनिकेशन में आना इस बात की निशानदेही कर रहा है। और ये भी मैं अर्ज़ करता चलूँ कि ये एस्पेक्ट्स हैं, अंदाज़े हैं हमारे जायचे के। और मैंने आपसे अर्ज़ किया कि पाकिस्तान के जायचे में जो पहला किरान हुआ अपना इसका मरीख का और यूरेनस का, अब इसके असरात आना शुरू होंगे। बहुत सी बातें माजी वाली नहीं रहेंगी बल्कि हाल में बदल जाएंगी। आप समझिए कि जो रोड मैप बनाया गया, जिसके ऊपर ट्रैवल करने की कोशिश की गई, जिसके ऊपर बातें चलाई गईं, जिस पे ख्वाब देखे गए, अब वो बातें नहीं रहेंगी। जायचे में इन तमाम की तब्दीली की इत्तला है। और ये भी मैं अर्ज़ करता चलूँ, जो मैंने आपसे अर्ज़ किया कि ये अब सितारे जैसे जैसे आगे जाएंगे, खान साहब के खाना उम्मीद के मुताबिक नताए जाने की सिमत में बातें जाएंगी। पाकिस्तान के हाल के खाने में दोस्तों मैंने माजी में आपसे अर्ज़ किया था कि जो सूरत हाल है जिसे हम पढ़ते हैं, जिसे देखते हैं, वो इस खत्े में, क्योंकि जो सितारे इकट्ठे हुए हैं उसमें 30 दर्जे अर्ज़बंद पे जो ममालिक हैं पाकिस्तान है, तुर्की है। आज उसका पहला जो है बात सामने आ रही है कि पाकिस्तान और तुर्की मिलके सऊदी के साथ एक बात कर रहे हैं। अभी आप मैंने अर्ज़ किया ना कि वो जो बीज बोने का वक्त है, जो मौसम आ गया है दोस्तों, ये उस सिमत में पहला कदम है। मैंने आपको आज से कई महीने पहले अर्ज़ किया था कि ये जो खिते में सितारे हैं, ये अब इस खिते के सितारे ताकतवर होंगे और दुनिया में इसका मकाम, इसका मर्तबा आएगा। जायचे में दोस्तों जो मेरी कैलकुलेशन है, चीन, पाकिस्तान, ईरान का कुछ हिस्सा, तुर्की का कुछ हिस्सा और उसके साथ साथ रशिया। अब ये जो इलाका है, ये जो खिता है, और भी साथ में कुछ लोग हो सकते हैं,
لیکن زیادہ تر جو انوالومنٹ ہے اس میں چین کی، پاکستان کی اور رشیا کی نظر آتی ہے۔ اب اس سمت میں دوستوں باتیں جانی ہیں، اور یہ بھی میں عرض کرتا چلوں جتنا میرا ڈیٹا کلیکشن کا علم ہے وہ تمام احباب جو اس ممالک میں سے بزنس کر رہے ہیں، اس ممالک میں جا کے بزنس کرتے ہیں، ان تمام کو اب وقت لگنے کی سمت میں باتیں جائیں گی، چیزیں بہتر ہونے کی سمت میں باتیں جائیں گی۔ سب سے دوستو جو اہم ترین بات ہے وہ ذائچے میں برج اسد میں مشتری کا اور شمس کا کران ہے، جو میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ جب یہ کران ہوا تو 1 گھنٹی بجے گی، گھنٹی اب بج چکی ہے۔ اب لوگوں کو اپنی اپنی پڑی ہوئی ہے، ہر بندہ یہ سوچ رہا ہے کہ اس کا کوئی نیا دفتر نہ کھل جائے، خاص طور پہ فارم 47 کی جو حکومت ہے، جس کے ذائچے کے چوتھے خانے میں زحل اور نیپچون بیٹھے ہوئے ہیں، تو یہ ان کی میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ رخصتی کی اطلاع آتی جا رہی ہے۔ اس وقت دوستو جو حکومت کی صورتحال ہے وہ انتہائی تشویشناک ہے۔ اس کی وجہ دوستو یہ ہے کہ مریخ 28 درجے پہ اس وقت برج جوزہ میں موجود ہے۔ اب اس کے صرف 2 درجے باقی ہیں، جس کے بعد اس نے برج سرطان میں اپنے حبوط کے خانے میں یہ داخل ہو جائے گا۔ اب آپ سمجھیے کہ جو ہی یہ یہاں داخل ہوگا صورتحال کچھ کی کچھ ہو جائے گی۔ جیسے میں نے آپ سے عرض کیا کہ زہرہ برج میزان میں پہنچ چکا ہے، یہ پاکستان کے حال کے خانے کا ستارہ ہے۔ زحل جو ہے پاکستان کے حال کے خانے کا ستارہ ہے، یہ اپنے حبوط کے خانے میں ہے۔ زہرہ اپنا حبوط گزار چکا ہے، لیکن آنے والے وقت میں جو ہی مریخ داخل ہوگا دوستو برج سرطان میں، تو ان پاکستان کے حال کے خانے کے تینوں ستاروں کی آپس میں نیگیٹو کمیونیکیشن ہوگی، اور اس نیگیٹو کمیونیکیشن میں دوستو چاند کا اثر بھی آئے گا، کیونکہ چاند بھی برج سرطان میں پہنچ جائے گا۔ جو ہی چاند دوستو یہاں پہ پہنچے گا، اس کے بعد مریخ یہاں آئے گا، اور یہ جو نیس نظر ہے زہرہ کی، چاند کی، مریخ کی، اور اس کے ساتھ ساتھ نیپچون کی، یہ آپس میں قائم ہوگی، اور زحل یہاں بیٹھا ہوا ہے۔ جو جیسے جیسے مریخ اپنے درجات آگے طے کرے گا دوستو، تو یہ پاکستان کا حاکم ستارہ ہے۔ صورتحال اس حکومت کے لیے شدید خرابی کی سمت میں جائے گی۔ ذائچے میں دوستو جو سیارگان ہیں ان کا جو اثرات ہیں وہ آپ نے دیکھا، جیسے میں نے آپ سے ماضی میں عرض کیا کہ پہاڑوں کی سمت سے اطلاع آئے گی اور وہاں پہ صورتحال خراب ہونا شروع ہوگی۔ اب آپ دیکھیے وہاں پہ کیا صورتحال ہے۔ ابھی دوستو اس میں اس حکومت کے لیے مزید مشکلات کا جو وقت ہے دوستو، وہ آنے کی سمت میں بہت ساری باتیں ستارے بیان کر رہے ہیں، جس میں جیسے میں نے آپ سے عرض کیا کہ حال کے خانے کے یہ چاروں ستارے آپس میں نیگیٹو ہونے لگے ہیں۔ ان کے نیگیٹو ہونے کا مطلب ہی یہ ہے کہ کمزوری آئے گی موجودہ حکومت کے سیٹ اپ میں۔ پاکستان کا جو نظام حکومت یہ چلا رہی ہے، ان کے لیے شدید مشکلات آئیں گی۔ اور یہاں ایک بات میں اور عرض کرتا چلوں کہ یہ جو افواہیں ہیں، جو کسی کو کرسی دینے کی بات ہو رہی ہے کہ اب کرسی پہ ان کو بٹھایا جائے گا، ذائچے میں ایسی کوئی بات نظر نہیں آ رہی۔ ہر حال میں نیپچون کا جو ریورس اثر ہے دھوکے اور فراڈ کا دوستو سامنے آنا ہے۔ اس لیے میں یہ عرض کرتا چلوں کہ برج حمل کے لوگ بہت زیادہ محتاط رہیں۔ پہلی دلیل یہ ہے کہ ان کے ذائچے کے پہلے خانے میں زحل بیٹھا ہوا ہے جو ریورس ہے 14 درجے پہ، نیپچون بھی اس کے اندر ریورس ہے۔ اب آنے والے وقت میں مریخ بھی ان کے ذائچے کے چوتھے خانے میں آ کے پھنس جائے گا، حبوط کے خانے میں داخل ہو جائے گا۔ سب سے زیادہ محتاط رہنے کے لیے دوستو یاد رکھیے گا برج حمل والوں کو ضرورت ہے، کیونکہ ان کے حال کے خانے کے سارے ستارے اب آہستہ آہستہ نیگیٹو ہونے کی سمت میں جا رہے ہیں۔ اور برج حمل کے جیسا میں نے آپ کو لوگوں کی پہچان بتائی کہ یہ لوگ دلیر ہوتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہمارے ذمہ کام ڈالو، ہم اب آگے جا کے خود کریں گے۔ ان کی دوستو وہ تمام لوگ جو وزن اٹھانے کے عادی تھے کہ ہمیں وزن بتائیں کتنا اٹھانا ہے اور کہاں جانا ہے، یاد رکھیے گا یہ وقت ان کے لیے بہت زیادہ لمحہ فکریہ ہے، ان کے لیے مشکلات کا نقطۂ آغاز ہے۔ جیسے جیسے دوستو اس سے آگے ستارے آئیں گے، جو باتیں سمجھ آئیں گی انشاءاللہ بیان کرنے کی کوشش۔ دوستو ہماری دوائی پولی کی اور اگر آپ کو پیٹ میں گیس رہتی ہے، نظام انہضام خراب ہے، آپ کو معدے میں، سینے میں جلن ہوتی ہے، اور خاص طور پہ اگر آپ کو بازار کی چیز کھائیں، مرغن غذائیں کھائیں، اس سے آپ کی صحت زیادہ خراب ہوتی ہے۔ اور جتنے بھی احباب جو ہوٹلنگ زیادہ کرتے ہیں دوستو، ان سب کے لیے پولی کیور منی بیک گارنٹی کے ساتھ آپ کی خدمت میں پیش ہے۔ اس دوائی کا آپ کے پاس ہونا بہت ضروری ہے۔ جو ہی آپ کو معدے میں تھوڑا محسوس ہو تذابیت، یا آپ کو
معدے میں گرانی محسوس ہو تو 2 گولیاں زبان پہ رکھ کے چوسیں، انشاءاللہ یہ 3 گھنٹے کے اندر اندر آپ نے جو بھی کھایا پیا ہوگا وہ سب ہضم ہو جائے گا اور اس کے مضر اثرات بھی دور ہو جائیں گے۔